حضرت علامہ مفتی محمد اقبال چشتی صاحب سے کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے نورانی بیان سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, علماء اہل سنت. نصلي ونسلم على رسوله الكريم, أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. آمنت بالله وصدق الله العظيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله. حمد و ثنا کے بعد انتہائی واجب الاحترام علماء کرام, شرکائے تقریب مقدس, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے مجھ سے پہلے حضرت علامہ صاحبزادہ برکات احمد چشتی صاحب کا خطاب سماعت فرمایا اور میرے بعد انشاءاللہ علامہ مصباحی صاحب کا, اور پھر پاکستان سے یو کے میں پہلی مرتبہ تشریف لانے والے انتہائی عظیم خطیب حضرت علامہ حافظ خان محمد قادری صاحب کا آپ خطاب سماعت فرمائیں گے. میں علامہ عمر حیات قادری صاحب کا مشکور ہوں. میں نے ان سے گزارش کی تھی کہ تھوڑے سے وقت میں چند باتیں مجھے پہلے عرض کرنے کا موقع دے دیں تاکہ میں ایک اور جگہ جا کر پھر میں نے حاضری دینی ہے. انہوں نے مجھے حضور مولا کائنات سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کے ذکر پاک کا حکم دیا ہے. یقیناً مولا کائنات کا ذکر کرنا ہمارے لیے سعادت ہے. ہم ہر ماہ آپ حضرات گیارہویں شریف کی محفل منعقد کرتے ہیں, بلکہ یو کے کا سسٹم یہ تو عجیب ہے, میلاد کا مہینہ ہو یا معراج کا مہینہ تو میلاد شریف کے ساتھ بھی گیارہویں شریف اور معراج شریف کے ساتھ بھی گیارہویں شریف. تو غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد کی محفل, حق بنتا ہے گیارہویں کی محفل میں مولا علی کا ذکر, اس لیے کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولا علی کی اولاد میں سے ہیں. ایک بات ذہن میں رکھیں, میں اللہ کی قسم اٹھا کر یہ بات کہہ رہا ہوں, مولا علی کو صحیح معنی میں اللہ کے آسمان کے نیچے جو لوگ مانتے ہیں وہ ہم اہل سنت ہیں. ہم مولا کائنات سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذکر کو بھی عبادت سمجھتے ہیں اور ان سے اپنی نسبت کو نجات کا سبب سمجھتے ہیں. حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ وہ کہتے ہیں کہ سنی کیسے ہو سکتا ہے مولا کائنات سے پیار نہ کرے, اس لیے کہ ہمیں شریعت بھی مولا علی کے دروازے سے ملی ہے اور ہمیں طریقت بھی مولا علی کے دروازے سے ملی ہے. حضرت مولا کائنات سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کے صرف ہم ہی محب نہیں, صرف ہم ہی پیار کرنے والے نہیں, وہ صحابہ کرام جو اتنا خوش نصیب ہیں, کلمہ پڑھا تو میرے رسول کو دیکھا, دین سیکھا تو مدینے کے تاجدار سے سیکھا, جنہیں اللہ پاک نے نبی پاک علیہ السلام کی سنگت کے لیے منتخب فرمایا, اور جو صحابہ کی جماعت ہمارے ایمان کی مقتدا ہے, اللہ کی بارگاہ میں ایمان انہی لوگوں کا قبول ہوتا ہے جو صحابہ کرام کو اپنا مقتدا مانتے ہیں. وہ صحابہ جو محمد عربی علیہ السلام کی صحبت نور سے اس قدر منفر ہوئے کہ قرآن کہتا ہے سیماہم فی وجوہہم
من اثر السجود محمد عربی کی صحبت کی وجہ سے انہیں جو سجدوں کا نور نصیب ہوا, لوگ ان کی پیشانی دیکھتے تھے تو پہچان لیتے تھے کہ یہ محمد عربی کا صحابی ہے, یہ رسول اللہ علیہ السلام کا نوکر ہے. اگر میں یوں کہہ دوں تو بے جانا ہوگا کہ میرا نبی سراج منیر ہے, اور جن صحابہ کو چمکایا وہ نجوم ہدایت ہے. میرا نبی سراج منیر ہے اور جن صحابہ کو چمکایا وہ نجوم ہدایت ہے. میں بڑے دھیمے لہجے میں ایک جملہ کہنے لگا ہوں, اگر آنکھ ٹھیک دیکھتی ہو, نظر اٹھا کے دیکھیں تو کوئی تاب آسمان کے تاروں میں نظر نہیں آتا, اور اگر عقیدے کی دنیا آباد ہو تو کوئی دھبا محمد کے یاروں میں بھی نظر نہیں آتا. رسول اللہ علیہ السلام کی صحبت نور نے ان کو اس قدر منافع کیا, اور قرآن مجید نے خود کہا ایمان لانا ہے تو صحابہ کی طرح ایمان لاؤ. بھئی صحابہ کی طرح ایمان لانے کا حکم اللہ دے رہا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں نبیوں کے بعد جو پسندیدہ ترین لوگ ہیں وہ محمد عربی کے صحابہ ہیں. اب وہ صحابہ کرام ان کی سیرت بھی سبحان اللہ, ان کی صورت بھی سبحان اللہ, اور ان میں سے اگر پہلے ایک ذکر میں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کر دوں, یہ کیا لوگ تھے. سرکار نے فرمایا ابو بکر تمہاری چاہت خواہ. عرض کیا رسول اللہ النظر الى وجهك, میری ایک ہی چاہت ہے کہ آپ کے چہرے پر میری نظر رہے, میری نظر آپ کے چہرے سے نہ ہٹے. اور میں یہاں علماء کی موجودگی میں ایک جملہ کہنے لگا ہوں, ایمان والوں کو خوش کرنے کے لیے, ایمان والوں کو دینے کے لیے خزانہ خدا میں دیدار مصطفیٰ سے بڑھ کے شے ہی کوئی نہیں, رسول اللہ کے چہرے سے بڑھ کر اور شے ہی کوئی نہیں. جنت کا سارا حسن بھی رخ مصطفیٰ کے دیدار کی قیمت نہیں بن سکتا. اور یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, حضرت سیدنا سوگان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کی بارگاہ میں ہے, اداس اداس چہرہ ہے. سرکار نے فرمایا من الذی غیر لونک یا سوگان, اے سوگان آج تمہارا رنگ بدلا ہوا کیوں ہے, اداس کیوں ہو؟ عرض کی یا رسول اللہ میں سوچ رہا تھا کہ آپ کا صدقہ جنت تو مل ہی جائے گی, آپ جنت کے اعلیٰ مقام پر ہوں گے اور میں جنت میں اس سے نچلے مقام پر ہوں گا, تو میں سوچ رہا تھا اس جنت میں گزارا کیسے ہوگا جہاں آپ کا دیدار نہیں ہوگا. اب یہ صحابی ہیں, یہ رسول اللہ سے پڑے ہوئے ہیں, انہوں نے دین میرے پاک نبی سے حاصل کیا ہے, عشق دیکھیں کہ یا رسول اللہ اس جنت میں گزارا کیسے ہوگا جہاں آپ کی دید نہیں ہوگی. کتنا کم ذوق والے وہ لوگ ہیں جو جنت میں حور کے لیے جاتے ہیں, اور سلام ان کو جو جنت میں حضور کے لیے جاتے ہیں. اور نبی پاک علیہ السلام کا نوکر ہے ہی وہ جس کی موت و حیات دونوں سرکار کے لیے. رسول اللہ علیہ السلام نے ایک دن خطاب فرمایا موت کے عنوان پر, صحابہ کرام رونے لگے. ظاہر بات ہے موت پر خطاب ہو اور مدینے کے تاجدار کا خطاب ہو. صحابہ کہتے ہیں ذکر نہ برتا کرنا, جب آپ نے ہمیں نصیحت فرمائی تو ہم پر رکت تاری ہو گئی, اور حضرت سعد تو دھاڑے مار مار کے رونے لگے اور کہا اے کاش کہ میں مر گیا ہوتا. رسول اللہ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا آئندی تتمنى الموت, میرے پاس بیٹھ کے بھی موت مانگتے ہو؟ آئندی تتمنى الموت, علماء کرام جانتے ہیں سرکار نے یہ نہیں فرمایا اتتمنى الموت, نہیں آئندی تتمنى الموت, کیا میرے پاس بیٹھ کر بھی موت مانگتے ہو؟ کیا مطلب, لوگ تو مرتے ہیں میری دین کے لیے, لوگ تو مرتے ہیں میری دین کے لیے, تم تو میرے پاس بیٹھے ہو. اور علماء میں یہ مسئلہ پوچھا گیا کہ موت بہتر ہے یا حیات بہتر ہے, تو انہوں نے کہا اگر آقا کا دیدار زندگی میں ہو تو حیات بہتر ہے, اور اگر مر کے دیدار ہو تو پھر موت بہتر ہے. اس کا مطلب یہ ہوا مسئلہ حیات کا نہیں, مسئلہ موت کا نہیں, مسئلہ تو محمد عربی کے جمال کا ہے. سلام اس زندگی پر جو مصطفیٰ کے دیدار میں گزرے, اور سلام اس موت پر جو محمد عربی کے دیدار کے لیے آئے. بڑی سیدھی سادی بات یہ ہے, جیو بھی مصطفیٰ کے لیے, مرو بھی مصطفیٰ کے لیے, اپنی موت و حیات کو سرکار کے نام کر دو. اور یہی صحابہ کرام کا انداز تھا. تو حضرت سوگان پوچھتے ہیں, سرکار پوچھتے ہیں آپ کا رنگ
بدلہ ہوا کیوں ہے؟ خیریت ہے، ادھر میری طرف دھیان دیں، سلام اس نبی پر جو غلاموں کا رنگ بدلے تو پوچھ لیتے ہیں غمگین کیوں؟ عرض کی یار سنا، اس لیے ابھی سرکار خاموش تھے، اللہ نے قرآن کی آیت اتاری، میں کیونکہ مختصر وقت میں بات عرض کرنا چاہتا ہوں، فرمایا محبوب تیرے غلاموں کے مزاج کا خالق ہوں، جانتا ہوں، انہیں کہہ دو جنت میں ایسی جگہ دوں گا جب نظر اٹھاؤ گے دیدار مصطفیٰ پاؤ گے، جب نظر اٹھاؤ گے دیدار مصطفیٰ پاؤ گے۔ تو سیدنا صدیق اکبر نے کیا مانگا؟ النظر الی وجهک یا رسول اللہ، نظر آپ کے چہرے رہے۔ اور لگتا یہ ہے میرے پاک نبی نے صدیق اکبر کی اس گزارش کو کچھ اس انداز میں قبول فرمایا کہ اے ابو بکر، موت بھی تیری نظریں میرے چہرے سے ہٹا نہیں سکے، دنیا میں رہو گے تو تمہاری نظر میرے چہرے پر، غار میں تمہاری نظر میرے چہرے پر، مدینہ المنورہ میں تمہاری نظر میرے چہرے پر، مزار میں تمہاری نظر میرے چہرے پر، حشر میں تمہاری نظر میرے چہرے پر۔ گویا لگتا یہ ہے کہ میرے پاک نبی نے فرمایا ابو بکر، یہ تیری وفاؤں کے ساتھ جو تمنا ہے وہ قبول ہو گئی ہے، زمانہ تجھے میرے ساتھ ملا ہوا تو دیکھے گا، جدا ہوتا ہوا کبھی نہیں دیکھے گا۔ اب یہ وہ صحابہ کرام تھے، اب ان صحابہ کرام سے جنہوں نے سرکار سے دین سیکھا، یہاں دوسرا کوئی مکتب فکر تو ہو ہی نہ سکتا، ایک ہی مکتبہ فکر ہے، عشق و محبت، اور مختلف درسگاہوں پہ پڑے ہوئے نہیں، رسول اللہ پہ پڑے ہوئے۔ اور ایک اور بات بتا دوں، یہ صرف کتاب کے پڑے ہوئے نہیں، رسول اللہ کے انوار کے پڑے ہوئے ہیں، جن کی نظر رسول اللہ کے چہرے پر رہی۔ اور یہ وہ لوگ ہیں کہ اس پوری تلاش میں سے کوئی ایک بھی نہیں جس کا رزلٹ خراب آیا ہو۔ عام طور پر کلاس کو بڑھایا جاتا ہے، تیار کیا جاتا ہے، امتحان دیتے ہیں، کیا ہوا جی، کسی کا رزلٹ اچھا آیا، کسی کا رزلٹ اچھا نہیں آیا۔ میں نے کہا یا اللہ جو کلاس مصطفیٰ کریم نے پڑھائی ہے، اب ڈکے ڈکے کے آدمی تو اس کا امتحان نہیں نہ لے سکتے، پڑھائے سرکار اور امتحان لے مولوی، پڑھائے سرکار اور امتحان لے مولوی، یہ تو نہیں ہو سکتا۔ اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ حضور ضیاء الامت علیہ رحمہ جس کو پڑھائیں اس کا امتحان لینے کے لیے کہ میرے جیسا چلا جائے، غزالی زمان پڑھائے اور امتحان لینے کے لیے کہ میرے جیسا چلا جائے؟ اور جتنا بڑا پڑھانے والا ہوگا ممتحن بھی سوچ سمجھ کے بلایا جاتا ہے، ارے جس کلاس کو پڑھایا خدا نے ہے اس کا امتحان، پڑھایا مصطفیٰ نے ہے اس کا امتحان تو رب سے پوچھتے ہیں، مولا بتا تیرے محبوب نے جو کلاس تیار کی اس کا رزلٹ کیا ہے، وہ کیسے لوگ ہیں؟ فرمایا والذین معہو اشداؤ علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ رضوانا۔ فرمایا صرف رزلٹ کیوں پوچھتے ہو؟ اتنا عزت والے ہیں کہ ان کی عظمتوں کو تمہیں خدا بیان کر رہا ہوں۔ نعرہ رسالت، حیدری، نعرہ غوثیہ۔ پھر بھی یا اللہ اس کلاس کا امتحان، یہ جو تیاری کرائی سرکار نے، انہوں نے کامیابی لی؟ اب قرآن سے سنیے، قرآن کہتا ہے کلم وعد اللہ الحسنا، کلم وعد اللہ الحسنا، کلاس مصطفیٰ کے ہر فرد سے اللہ نے راضی ہو کر جنت کا وعدہ کر لیا۔ پیار سے کہیے سبحان اللہ، ہمیں یہ بھی مزاج بنانا چاہیے، کلم وعد اللہ الحسنا، رسول اللہ کے ہر صحابی سے جنتی ہونے کا وعدہ اللہ نے کیا۔ میں یہاں بڑی سیدھی سادی بات عرض کرنا چاہتا ہوں، اگر دو علماء آپس میں اختلاف ہو جائے تو یہ تو نہیں کہیں گے کہ ایک عقیدہ بدل گیا، کہیں گے دو سنی علماء آپس میں اختلاف ہو گئے، دو ایمان والوں کا آپس میں اختلاف ہو جائے تو یہ تو نہیں کہیں گے ایک بے ایمان ہو گئے۔ اب نبی کے سارے صحابہ جنتی ہیں، کسی جنتی کا جنتی سے اختلاف ہو جائے تو کسی جہنمی کو ٹانگ نہیں اڑانی چاہیے، اسے اپنی اوقات میں رہنا چاہیے، وہ سارے جنتی ہیں، محبت سے کہیے سبحان اللہ، وہ سارے جنتی ہیں۔ اور میں اب اس آیت کی پوری تفصیل کی طرف نہیں جا رہا، نبی پاک کے صحابہ کی جماعت دو حصوں میں تقسیم ہوتی ہے، ایک فتح مکہ سے پہلے والے، ایک فتح مکہ کے بعد والے۔ آخر میرا رب ہے نا،
سب کچھ جانتا ہے، یہ پوری تقسیم کر دی کہ فتح مکہ سے پہلے والے، فتح مکہ سے بعد والے. یا اللہ ان کا مقام، فرمایا مقام کی بات باقی چھوڑو، کوئی بڑھ کر ہے، کوئی ان سے نیچے ہے، لیکن تمہیں یہ بتا رہا ہوں کلم وعد اللہ الحسنا، وہ نبی کا صحابی نہیں جس سے میرا جنت کا وعدہ دی. سب سے اللہ نے جنت کا وعدہ کر لیا. آپ کہیں گے تو مولا کائنات کی شان کو لگا تھا تو کدھر چل نکلا؟ میں جدھر چل نکلا ہوں اب واپس آتا ہوں. جن کو خدا نے جنتی کہا ہے، جو مصطفیٰ کریم کے پڑھائے ہوئے ہیں، جن کی تعلیم میں کوئی شک نہیں، جن کے ہدایت یافتہ ہونے میں کوئی شک نہیں. بتائے ان کا معیار کیا تھا؟ وہ کہتے ہیں ہمارا معیار یہ تھا، ہم نے اگر منافق کو پہچاننا ہوتا تو علی سے پہچانے. ہم علی کا ذکر کرتے، جو جل جاتا اسے منافق کہتے، اور جو خوش ہو جاتا اسے محمد عربی کا عاشق کہتے. محبت سے کہیے سبحان اللہ. یہ پندرہویں صدی کا معیار نہیں، یہ صحابہ کا معیار ہے. اب میں پوچھنا چاہتا ہوں، جو صحابہ مولا علی کے پیار سے ایمان اور منافقت کو پہچاننے، کتنا ظلم ہے کہ اس مولا علی کا بہانہ بنا کے کوئی صحابہ کی توہین کرے. میں قسم اٹھا کے یہ بات کہنے لگا ہوں، جتنا صحابہ کی عظمت کو مولا علی جانتے ہیں اتنا کوئی اور نہیں جانتا، اور جتنا مولا علی کی عظمت کو صحابہ جانتے ہیں اتنا کوئی اور نہیں جانتا. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مولا علی کے چہرے پر نظر جاتی تو ٹک ٹکی لگا کر دیکھتے، نظر جم جاتی. صدیق اکبر کی نظر، خلیفۃ الرسول، خلیفہ بلا فاصل، افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق، سیدنا صدیق اکبر کی نظر، نظر جاتی تو چہرے سے ہٹاتے نہیں تھے. ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ پوچھتی ہیں، ابا حضور آپ علی کے چہرے کو دیکھتے ہیں تو نظر نہیں ہٹاتے، وجہ کیا ہے؟ فرمایا میں علی کا چہرہ دیکھتا ہوں مجھے نبی کا فرمان یاد آ جاتا ہے. اور وہ نبی کا فرمان کیا ہے؟ کہ النظر الى وجه علی عبادت، علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے، اس لیے نظریں جمع جمع کے دیکھتا ہوں. اب صرف یک طرفہ کاروائی نہ کریں، مولا علی کے چہرے کو دیکھنا صدیق اکبر عبادت سمجھتے ہیں. اب ذرا صدیق اکبر سے پوچھیے، مولا کائنات کرم اللہ وجہ الکریم سے پوچھتے ہیں صدیق اکبر کے بارے میں، جب سیدنا صدیق اکبر خلیفہ بنے اور امامت کے مسلے پہ کھڑے ہوئے، ادھر میری طرف دیکھیں کیا خوبصورت وہ منظر تھا کہ مسجد میرے نبی کی، مسلح میرے نبی کا، مقتدی سارے میرے نبی کے. ہوا کیا؟ کل جس مسلے پہ رسول تھے، آج اس مسلے پہ صدیق اکبر کھڑے. ذرا اس امامت اور خلافت کو بھی دیکھیں، ذرا اس رنگ کو بھی دیکھیں، مسلح میرے رسول والا، مسجد میرے رسول والی، جماعت ساری میرے رسول والی، اور امامت کا مسلح صدیق اکبر. اگر میں اس کو سادہ سے انداز میں کہوں تو یوں بھی کہہ سکتا ہوں، صدیق اکبر کے پیچھے نماز پڑھنے والوں میں کوئی تھرڈ کلاس بندہ نہیں. اور اگر میں پاکستانی بولی بولوں تو یوں بھی کہہ سکتا ہوں، کوئی دو نمبر بندہ نہیں. سارے بھی انگلو اور ان کا امام صدیق اکبر. اگر اس طرح بھی نہ سمجھ آئیے تو ایک اور جملہ کہہ دینا چاہتا ہوں، صدیق اکبر کے مقتدیوں میں ایک بھی جہنمی نہیں تھا. سارے جنتیوں نے صدیق اکبر کو امام مانا، سارے جنتیوں نے صدیق اکبر کو خلیفہ مانا. میں اشارے کرنا چاہتا ہوں، سارے جنتیوں نے مانا، سارے جنتیوں نے خلیفہ مانا. اس وقت جتنے جنتی تھے ان سب نے خلیفہ مانا، سب نے امام مانا. صدیق اکبر تیری عظمت کو سلام، تیری خلافت کا انکار کسی جنتی سے ہو نہ سکا. اب سیدنا صدیق اکبر مسلح پہ کھڑے ہیں، اب مولا کائنات کا ارشاد سنیے. آپ فرماتے ہیں قدمہ کا رسول اللہ، تمہیں رسول اللہ علیہ السلام نے آگے کیا ہے. فمن الذی یؤخرک، اب میں دیکھوں گا کون ہے جو تجھے پیچھے ہٹا ہے، ہٹاتا کون ہے، ہے کون. ذرا اس انداز محبت پر غور فرمائیں جسے مصلی مصطفیٰ دیں
اور جس کی خلافت پہ پہرا شیر خدا دے. اور یہ جو فمن الذی یؤخر کا ہے نا, اس میں بڑا لطف ہے. مولا علی کے جملے ہیں, کوئی عام خطیب کا جملہ تو نہیں, باب مدینہ تو علم کا جملہ ہے. فرمایا میں اس کی حیثیت پوچھوں گا, جو ابو بکر کو ہٹانے کی کوشش کرے گا میں کہوں گا بتا اپنا تعارف تو کرا, تو ہے کون؟ رسول نے مسلح دیا ہے, تو کون ہے؟ یہ بڑی خوبصورت بات ہے. ہمیشہ ہوتا یہ ہے کہ جو اتھارٹی مقرر کرے وہ ہٹا سکتی ہے یا اس سے اوپر کی اتھارٹی ہٹا سکتی ہے, اور مصطفیٰ سے اوپر کو اتھارٹی خدا کی ہے. اب میرے نبی جیسا کسی نے آنا نہیں. تو مولا علی کہتے ہیں رسول اللہ نے مسلح دیا ہے, اب نہ کوئی اور محمد آئے گا نہ ابو بکر کو ہٹائے گا. فمن الذی یؤخر کا, میں دیکھوں گا تجھے ہٹاتا کون ہے. میں بڑا سادہ سا جملہ کہتا ہوں, توجہ سے سنیے. حضرت صدیق اکبر مولا علی کے چہرے کی زیارت کو عبادت سمجھتے تھے, اور مولا علی صدیق اکبر کی خلافت کو سعادت سمجھتے تھے. اب یہ صحابہ کرام تھے. حضرت مولا کائنات کرم اللہ وجہ الکریم سے پوچھا گیا, اے مولا علی یہ تو بتائیں کہ آپ کے دوست کون لوگ ہیں؟ فرمایا جتنے میرے رسول کے دوست ہیں سارے میرے دوست ہیں. وہ شیر خدا تھے, تقیہ نام کی تو جائے ہی کوئی نہیں تھی. پوچھا گیا نہیں اپنے خاص خاص دوست بتائیں, فرمایا جتنے رسول اللہ کے خاص دوست تھے وہ سارے میرے خاص دوست ہیں. پوچھنے والے نے پھر پوچھا اخبرنا عن ابی بکر. اصل میں اب ہمیں واضح پوچھنا پڑے گا, آپ ابو بکر کے بارے میں بتائیں. حضرت مولا کائنات کے جملے سنیے, فرمایا ذات آئی بتاؤ, وہ تو بڑی عظیم اور مرتبہ شخصیت ہے. یہ مولا کائنات کہہ رہے ہیں ذات آئی بناؤ, وہ تو بڑی عظیم اور مرتبہ شخصیت ہے. سماہ اللہ الصدیق علی لسان جبرائیل علی لسان محمد. وہ اتنا عظیم اور مرتبہ شخصیت ہیں جنہیں خدا نے بھی صدیق کہا, مصطفیٰ نے بھی صدیق کہا. یہاں بڑی قابل توجہ بات ہے. مولا کائنات یہ کہہ سکتے تھے کہ وہ صدیق ہیں, اگر اتنا بات کہتے تو پھر صرف مولا علی کا اپنا جملہ ہوتا. مولا علی نے کہا نہیں سن, خدا نے صدیق کہا, مصطفیٰ نے صدیق کہا. جب انہوں نے کہا تو میری تو بات ہی بھی نہ رہ گئی, میں تو صدیق کہوں گا ہی. اور اگلے جملے کمال کے, فرمایا رضیہ لدیننا, رسول اللہ نے انہیں ہمارے دین کے لیے چنا. میں ذرا سادہ سا جملہ کہنے لگا ہوں, اس صدیق اکبر کی عظمت کا کیا کہنا جسے مولا علی اپنے دین کا امام کرے. اگر مجھ سے کوئی بندہ پوچھے نا کہ مولا کائنات کے بارے میں تمہارا نظریہ کیا ہے, میں بڑا پیار کے لفظوں میں کہوں گا ہمارے ایمان کا نام علی ہے, محمد عربی کی جان کا نام علی ہے, اور علی کے امام کا نام صدیق اکبر ہے. مولا علی سے پیار یہ ہمارا ایمان ہے, ہمارے ایمان کی جان ہے. میں منبر پر بیٹھ کے کہہ رہا ہوں, اگر کوئی بندہ اپنے آپ کو پہچاننا چاہے بے ایمان ہے یا صاحب ایمان, خوشبخت ہے یا بدبخت, جنتی ہے یا جہنمی, مردود ہے یا محبوب, اگر وہ دیکھنا چاہتا ہے عقیدے کی دنیا برباد ہو چکی ہے یا آباد, کسی سے نہ پوچھے, علی کے ذکر کے وقت اپنی طبیعت دیکھے, جو عظمت علی سن کے بگڑ جائے بدبخت ہے, جو علی کا ذکر سن کے خوش ہو جائے وہ خوشبخت ہے. اگر کسی سے علی کا ذکر برداشت نہیں ہوتا تو بدبخت ترین انسان ہے. مولا علی کی عظمت برداشت نہیں ہوتی تو کم بخت ترین انسان ہے. اور ایک بات یاد رکھنا, مولا علی کسی مولوی کے ساتھ کی فکر کے محتاج نہیں, کسی خطیب کی خطابت کے محتاج نہیں. کیا کہنا اس علی کے مقدر کا جو سیدہ زہرا کا شوہر, حسنین کا بابا, میرے پاک نبی کا بھائی. کیا کہنا اس علی المرتضی کے مقدر کا جو پاکستان پاک میں بھی نظر آئے, اہل بیت میں بھی نظر آئے, صحابہ میں بھی نظر آئے, خلفاء میں بھی نظر آئے. عزت کی جو بزم سجتی ہے اس بزم میں ہمیں علی نظر آتا ہے. میں رات بھی کہہ رہا تھا
کہ یہ کیا شان ہے پانچ تن پاک میں علی کہنا سبحان اللہ. اس لفظ سے بھی کچھ لوگوں کو مرض پڑتی ہے. ویسے مجھے تو شرم آتی ہے بندہ کلمہ پڑھ کے پانچ تن پاک سے چڑھے. میں گن دیتا ہوں آپ اپنا ذوق دیکھ لیں. نبی پاک، علی پاک، زہرا پاک، حسن پاک، حسین پاک. سبحان اللہ. اب کہہ رہے ہیں پانچ تن پاک. سب نے نہیں کہا، میرے خیال میں کچھ احتیاط ہے. کہہ رہے سارے پانچ تن پاک کچھ نہیں. یہ بڑی مصیبتیں بن گئی ہیں سنیوں میں. یہ نہیں ہونے چاہیے ہم جس کی شان بیان کریں دل کھول کے. یہ تو پانچ تن پاک ہے نا، صدیق اکبر، فاروق اعظم، یہ تو ان کی شان کے لوگ ہیں. ہم تو چودہویں صدی میں کوئی اللہ کا ولی ہو دو گھنٹے اس کی تقریر پہ لگا دیتے ہیں. اور ان کی نوکری سے تو بندہ ولی بنتا ہے. پانچ تن پاک میں مولا علی، اور صحابہ میں، اہل بیت میں، خلفاء میں، پتہ ہے اس میں حکمت کیا ہے؟ جو علامہ صاحب، جو میری سمجھ میں بات آئی ہے نا، اللہ پاک نے مولا علی کو پانچ تن پاک میں بھی رکھا، صحابہ میں بھی رکھا، اہل بیت میں بھی رکھا، خلفاء میں بھی رکھا. مجھے لگتا یہ ہے، کہا علی جسے تیری حیا ہوگی نا، وہ کم از کم صحابہ، اہل بیت، خلفاء اور پانچ تن کے بارے میں گندی رائے نہیں رکھے گا. وہ کہے گا صحابہ میں بھی مولا علی ہے، اہل بیت میں بھی مولا علی ہے، پانچ تن پاک میں بھی مولا علی ہے، خلفاء میں بھی مولا علی ہے. کتنا کمینہ بندہ ہے وہ جو نہ علی کے رشتہ داروں کا حیا کرے، نہ علی کے یاروں کا حیا کرے. ہم سنیوں کو دیکھو، ہم نے کہا مولا علی ہم تیرے نوکر ہیں، نوکر جن کے ساتھ تو ہے ہم ان کے بھی نوکر. ہم تو مولا علی کی محبت ہمیں مجبور کرتی ہے کہ صحابہ کو مانو. مولا علی کی محبت کا تقاضا ہے پانچ تن پاک سے پیار کرو. اگر کوئی مولا کائنات کا بہانہ بنا کے صحابہ کرام، امہات المومنین یا کسی اور حوالے سے غلط رویہ رکھتا ہے اور صبح و شام پیٹتے رہے سینے پہ ہاتھ مار مار کے، میں علی کا نوکر ہوں، مولا علی، اور نعرہ افریٹیل لگا کے لگائیں صحابہ کے دشمن ہوں، اللہ کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں کچھ نہیں لگتے وہ مولا علی. میں بڑا سادہ جملہ کہنے لگا ہوں، آپ کو جن کو علماء ہیں توقف ہوا کرے، ہم تو یزید پر کھلے دل سے لعنت کرتے ہیں. تھا اعلان کی کچھ علماء کو احتیاط، ان کا اپنا علمی تقویٰ ہوگا. میں نے جو پاکستان میں تقریب میں کہا تھا کہ ہم کاری لعنت سکتے ہیں، اگر ہتھے چڑھ جاتا تو کچھ اور بھی کرتے ہیں. اب کاری لعنت سکتے ہیں، لیکن میں ایک اور بات کہنے لگا ہوں، یزید کے ساتھ ہمارا جھگڑا کیا ہے؟ اس نے نبی کے نواسے پہ ظلم کیا، ہم آج تک لعنت کر رہے ہیں. ہم تو زمانے کو سمجھانا چاہتے ہیں، جن سے نواسے کی جنگ ہے ان پہ لعنت کرتے ہیں، جن سے نواسے کی صلح ہے ان کو سلام کرتے ہیں. جن کی آل بیت سے جنگ ہے ان سے جنگ ہے نا، اور جن سے آل بیت کا تعلق ہے، حضرت صدیق اکبر، حضرت فاروق اعظم، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہم اجمعین، ان کی عظمت کے لیے اللہ کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں اتنا ہی کافی ہے کہ وہ امامت پہ، مصلے پہ کھڑے ہوں تو ان کے مقتدیوں میں مولا علی نظر آئے. حضرت مولا کائنات سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم کے بارے میں صحابہ کا معیار یہ تھا، وہ کہتے ہیں ہم نے مومن اور منافق کو پہچاننا ہوتا تو علی سے پہچانتے، جو علی سے پیار کرے وہ مومن اور جو علی سے جلے وہ منافق. اور جتنی حدیثیں مولا کائنات کی عظمت میں آئی ہیں وہ مولا کائنات کا اپنا حصہ ہے. اور اس پر ایک اور جملہ کہوں گا، ان حدیثوں کے راوی کون ہیں؟ صحابہ. صحابہ نے اہل بیت کی عظمت کی حدیثیں روایت کر کے بتایا، قیامت تک آنے والی امت کسی مقابلے میں نہ رہے. تم محبت اہل بیت میں مقتدی ہو محمد عربی کے صحابہ کے. اگر ہم اس بات کو سمجھ لیں تو کبھی ذہن میں کوئی گندگی نہیں آ سکتی. صحابہ اکرام نے روایتیں کی ہیں اہل بیت کی عظمت کی، اور اہل بیت نے روایتیں کی ہیں صحابہ کی عظمت کی. میں ذرا سادہ سے انداز میں آپ کو سمجھاؤں، حضور کے گھر والوں کو نہیں پتا کہ ہمارے نبی پر سب کچھ لٹانے والے کون ہیں، اور صحابہ کو نہیں پتا کہ نبوت کی چھاتی پہ لیٹنے والے کون ہیں.
حضرت امام اعظم اور امام حسین سے جتنا پیار ہمیں ہے ہم نے تو روایتیں سنی ہیں، صدیق اکبر نے تو آنکھوں سے دیکھا ہے، فاروق اعظم نے تو آنکھوں سے دیکھا، عثمان غنی نے تو آنکھوں سے دیکھا، اور تم روایتیں سن کے اتنا پیار کرو اور وہ مصطفیٰ کو خود پیار کرتا دیکھے، بتاؤ پیار کا رشتہ تمہارا اونچا ہوگا یا ان کا اونچا ہوگا؟ یہ ہمارے ذہنوں کے فسادات ہیں، وگرنہ قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں اہل بیت سے صحابہ کو پیار ہے، صحابہ سے اہل بیت کو پیار ہے، اور ہم سنی کتنا خوش قسمت ہیں، ہمیں صحابہ و اہل بیت سے بھی پیار ہے، ان کے نوکروں سے بھی پیار ہے۔ تو آج کی اس خوبصورت بزم میں میں نے یہ مناسب سمجھا کہ مولا کائنات کرم اللہ وجہ کریم کے ذکر کے ساتھ ساتھ صحابہ کرام کا تذکرہ بھی ساتھ ساتھ ہمارے ذہن میں یہ بات رہے کہ ہم مولا کائنات سے پیار کرتے ہیں، یہ پیار ہمارا ایمان بھی ہے، ایمان کی جان بھی ہے، اہل سنت کی پہچان بھی ہے۔ یہ بڑا ظلم ہے اگر کوئی بندہ کہے جی علی علی کیوں، علی علی کیوں، تو علی علی ہم نہیں کریں گے تو اور کون کرے گا؟ کوئی بندہ اس وقت تک ولی نہیں بنتا جب تک مولا علی کی نگاہ کرم نہ ہو۔ مولا علی نے سارے ولی سنیوں کو دیے ہیں تو ہم نے ہی علی علی کر لیا ہے نا، سارے ولی اللہ نے اہل سنت کو عطا کیے اور مولا علی کے وسیلے سے۔ غوث پاک کا ذکر ہو تو بھی مولا علی کا ذکر ہوگا، کسی ولی کا ذکر ہو تو مولا علی کا ذکر ہوگا۔ میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں بزم ولایت جب بھی سجے گی ذکر مولا علی کا ہوگا۔ میں آیت میں نے ویسے عنوان کے اعتبار سے پڑھ لی تھی، حکم میں نے علامہ مریاد قادری صاحب کا مانا ہے، میں نے کہا ٹھیک ہے، علامہ حافظ خان قادری صاحب بڑے خوبصورت خطیب ہیں، وہ تشریف لائے ہیں، چلو میں کیونکہ 15 دن پہلے آیا ہوا ہوں تو میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ اللہ پاک آپ کا آنا باعث برکت بنائے، آخر دعوانا ان الحمدللہ۔ سبحان اللہ۔